کار کو جتنا بے قرار کرو اتنا مزہ ہے۔ پہلے تڑپاؤ، پھر میری بیوی لاپتا ہے۔ بیبی اگر قاعدے میں رہو گی تو فائدے میں رہو گی۔ ایک ہی آدمی تمہاری مدد کر سکتا ہے۔ جس کام میں ماہروں سے کبھی میں فری میں نہیں کرتا۔ کھیل اب شروع ہو چکا ہے۔ یہ یو پی ہے میری جان، یہاں سیکس اور کرائم کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا۔ جب موڈ ہوتا ہے ان لوگوں کا تبھی کر لیتے ہیں۔